بسم الله الرحمن الرحيم. چاند رات بھی کتنی بڑی فضیلت ہے. حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، خمس لیال لا يرد فيهن الدعاء ليلة الجمعة وأول ليلة من رجب وليلة النصف من شعبان وليلة العيد، کہ پانچ راتیں ایسی ہیں جن میں دعا رد نہیں ہوتی. نمبر ایک، جمعہ کی رات، یعنی کہ یہ صرف مقصد نہیں ہے ان کا کہ پورے سال کے اندر صرف پانچ ہیں اور کوئی رات ہے ہی نہیں. لیلہ قدر جو ہے وہ بھی بڑی عظیم و شان رات ہے، اس طرح اور بھی راتیں ہیں، لیکن یہ پانچ بھی ہیں جن کے اندر دعا رد نہیں ہوتی. خصوصیت کے ساتھ انہوں نے پانچ راتوں کا ذکر کیا ہے. نمبر ایک، جمعہ کی رات. نمبر دو، رجب کی پہلی رات. نمبر تین، پندرہویں شعبان کی رات. چوتھی اور پانچویں رات عیدین کی راتیں، یعنی عید الفطر کی رات اور عید الاضحیٰ کی رات. اور حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، من قام لیلۃ العیدین محتسبا للہ لم یمت قلبہ حتی تموت القلوب، کہ جو شخص اخلاص کے ساتھ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی رات کو عبادت میں گزار دیتا ہے، فرماتے ہیں اس کا دل اس دن نہیں مرے گا جس دن لوگوں کے دل مر جائیں گے، یعنی اس کا دل روشن رہے گا، اس کا دل گناہوں کے ساتھ سیاہ نہیں ہوگا. اللہ رب العزت اس کے دل کو نور ایمان کے ساتھ منور رکھے گا. یہی وجہ ہے کہ امام دار الحجرت امام مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایسے اللہ والوں کو دیکھا ہے کہ وہ رمضان میں آخری عشرے کا اعتکاف کرتے تھے تو اس وقت تک اپنے گھروں کو واپس نہیں لوٹتے تھے جب تک وہ لوگوں کے ساتھ نماز عید نہ ادا فرما لیتے تھے. بہت سے صحابہ کرام اور اولیاء اللہ کا یہ معمول تھا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا، حضرت عبد الرحمن بن اسود کا یہ معمول تھا، حضرت ابو مجلس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا. تو ان اولیاء اللہ کے معمولات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رمضان المقدس کی طرح عید رات، چاند رات بڑی فضیلت کی حامل ہے، کہ جس طرح وہ آخری عشرے میں اعتکاف کرتے تھے تو اسی طرح بیٹھے رہتے یہاں تک کہ نماز عید ادا کر کے اپنے گھروں کو واپس لوٹتے تھے. اللہ ہمیں اس رات کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.